ریاستی وزیر برائے محکمہ عمر صارفین و عوامی تقسیم کاری چودری ذوالفقار علی نے آج مہندر کے گرسائی علاقہ کا دورہ کیا۔ اس دورہ کے دوران انہوں نے وہاں پر ماڈل اسکول کا سنگ بنیاد رکھا گیا۔ واضح رہے کہ یہ ماڈل اسکول 16 کروڑ روپے کی لاگت سے تیار کیا جا رہا ہے، جس میں ضلع بھر کے 480 طلبہ کو ہر طرح کی سہولیات فراہم کی جائے گی۔ اس طرح کے 5 اسکول پوری ریاست میں بنائے جا رہے ہیں، جن میں سے آج کا ایک کا سنگ بنیاد چودھری صاحب نے رکھا۔ آئیے دیکھتے ہیں مہندر سے ہمارے نمائندے راہی کپور کی یہ رپورٹ۔ موقع پر عزت مآب جناب آنریبل منسٹر ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ آپ کو آ رہی ہے، میں زیادہ آپ کے بیچ میں حائل نہیں رہنا چاہتا۔ میں گزارش کرتا ہوں ڈسٹرکٹ ڈیولپمنٹ کمشنر پونچھ جناب کا معززین ہے، سیاسی قائدین ہیں، اور جتنی ہماری سماجی یہاں شخصیات تشریف رکھتی ہیں۔ اور دیکھیے، گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے جموں کشمیر میں جو ٹرائبل بلاکس ہیں، ٹرائبل بلاکس کے لیے کچھ سلیکٹڈ 5 جو ہیں اکلویا ریزیڈینشیل ماڈل اسکول سینکشن کیے ہیں، اور اس میں ہم نے جموں پروینس میں 2 بن رہے ہیں، ایک رجوری میں اور ایک پونچھ میں، پاپولیشن کنسنٹریشن کے بیسس پہ، اور 3 ہم کشمیر میں بنا رہے ہیں، ایک کرگل میں، ایک کلگام میں اور ایک اننت ناگ میں۔ تو ایک جو اسکول یہ ہم ریزیڈینشیل کو ایڈ اسکول بنائیں گے، اس میں تقریباً 300 بچوں کو رکھنے کی ہمارے پاس فیسلٹی ہوگی، 480 بچوں کو رکھنے کی فیسلٹی ہوگی، جن کو ہم تمام بورڈنگ لاجنگ اور ماڈرن ایجوکیشن اور سب فیسلٹیز تقریباً 16 کروڑ روپے جو ہے اس پہ اسٹیمیٹڈ کاسٹ ہے جو اس پہ بنے گا، اور اس کے بعد جو رننگ کاسٹ اسکول کی ہوگی وہ ہوگی، دس ول بی ون آف دا بیسٹ اسکول ان دس پونچھ ڈسٹرکٹ، اور جس جو کیٹر کرے گا یہاں کے لوگوں کو، یہاں کے بچوں کو۔ ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آنے والے جو اکیڈمک سیشن ہے، ہم کوشش کریں گے کہ آنے والے اکیڈمک سیشن میں ہم کلاس ورک اسٹارٹ کر پائیں۔